अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे। वेलकम बैक टू द चैनल। और अनफॉर्चुनेटली एक बार फिर एक लंबे गैप के बाद आपसे बात हो रही है। और ये गैप क्यों आया मैं ये भी आपको बताऊंगा। और आज जो मैं बात करूंगा और हम ये जो मैंने खुद से मैंने एक्सपीरियंस किया, मैंने फील किया कि हमारी लाइफ में अब बहुत ज़्यादा टेंशन, डिप्रेशन, स्ट्रेस और एंजाइटी और इस तरह की जो चीज़ें हैं बहुत हम फेस करने लगे हैं। और इन चीज़ों को जो है वो किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है, किस तरह से इनको अवॉइड किया जा सकता है, इन पे थोड़ी सी जो है वो हल्की फुल्की सी बात करेंगे। कोई बहुत लंबा जो है भाषण नहीं होने वाला। तो जो मैंने खुद से फील किया और मैंने इस चीज़ को किस तरह से जो है वो थोड़ा सा कंट्रोल किया, मैनेज करने की कोशिश की लास्ट 15-16 डेज में। और गैप की वजह ये थी कि मैंने अभी अपने बिजनेस के साथ, जो मेरा रेगुलर बिजनेस जो मैं कर रहा हूँ, उसके साथ मैंने एक थोड़ा सा फर्दर लर्निंग के लिए अपने एक जो है वो थोड़ा सा जो अपने आप को बेहतर करने के लिए, अपनी स्किल्स को थोड़ा सा इम्प्रूव करने के लिए मैंने अकाउंट्स डिपार्टमेंट में एक जॉब मैंने जो है वो स्टार्ट कर दी, तो फैसलाबाद में। तो उसकी वजह से जो है वो आपको पता है, जब आपकी न्यू जॉब होती है तो आपका एम्प्लॉयर जो है वो आपसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि आप अच्छा परफॉर्म करेंगे और ओवर टाइम भी लगाना पड़े तो आप लगाएंगे और अपनी पूरी एफर्ट्स के साथ जो है वो काम करेंगे। तो उस वजह से जो है वो मैं टाइम नहीं दे पा रहा था वापस घर आके जो है वो उतनी, आपको पता है कि थोड़ा सा फिर वही बात है कि आप थोड़ा सा जो है वो थक जाते हैं। थकावट की वजह से जो है वो आप कोई आपका दिल नहीं कर रहा होता कि जी आप कोई एक्स्ट्रा जो है वो काम करें। तो मैंने सोचा कि बहुत लंबा गैप आ गया है तो इसलिए ये वीडियोस जो है बनाई जाए। तो जो मैंने जैसे पहले बात की है कि हमारी लाइफ में, हम सबकी लाइफ में हम टेंशन भी होता है, डिप्रेशन भी होता है, स्ट्रेस भी ले लेते हैं। तो इस चीज़ को किस तरह से अवॉइड किया जा सकता है और मैंने किस तरह से किया कि पहले तो आपको बहुत जब टेंशन हो रही हो, आपको फील हो रहा कि जी आप किसी चैलेंज का सामना है और आप इसको जो है फेस कर रहे हैं और इस चीज़ को आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे, तो आप पहले तो एक लंबी सी सांस लें और अपने आप को नॉर्मल करने की कोशिश करें। क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं, स्ट्रेस होता है, हमारा ब्रेन जो है वो हमें समटाइम्स नेगेटिव वाइब्स जो है वो हमें देना शुरू कर देता है। तो इस चीज़ को जो है वो अवॉइड करने के लिए, बचने के लिए अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स करें और अल्लाह का नाम लें और कलमा पढ़ें और बस इंशाल्लाह आपकी जो है वो काम आसान होना शुरू हो जाएंगे। और जिस तरह से अगर आपने किसी ने बुक पढ़ी है द 5 सेकंड रूल, तो उस चीज़ को भी आप अप्लाई करते हुए अपने आप को इन चीज़ों से जो है वो बचा सकते हैं। 5 सेकंड रूल में है, वैसे तो मैं एक बुक रिव्यू पे एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और इस वजह से जो है वो मैं बुक भी कोई अपनी पूरी कंप्लीट नहीं कर सका। तो जो मैं 2 बुक्स जो है वो पढ़ रहा हूँ, तो इंशाल्लाह जब उसको कंप्लीट करूँगा दोनों को, तो उस पर अपनी रिव्यू वीडियो भी मैं लाजमी बनाऊँगा। तो टेंशन हो, स्ट्रेस हो, डिप्रेशन हो, एक तो ये होता क्यों है कि होता इसलिए है कि जब हम अपने आप को इस चीज़ के लिए चैलेंज नहीं करते अपने आप को। क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल से अल्हम्दुलिल्लाह ब्लेस है हम। जितना ज़्यादा ह्यूमन पोटेंशियल है उससे ज़्यादा हम अपने आप को चैलेंज नहीं करते। जब हम चैलेंज नहीं करते और हम किसी जो है वो टफ सिचुएशन में जो है वो हम आते हैं, तो हम इस चीज़ को जो है वो बहुत ज़्यादा प्रेशराइज हो जाते हैं और इस चीज़ को हम मैनेज नहीं कर पाते। मैनेज ना करने की वजह भी यही है कि हम अपने रियल पोटेंशियल को जो है वो अनलीश नहीं कर पाते। कि जितना हम अपने आप को ज़्यादा प्रेशर सिचुएशन में डालेंगे, हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा चैलेंज करते रहें, ताकि आपकी जो नेचर है उस तरह से जो है वो, आपकी एडेप्टेबिलिटी जो है वो उस तरह से जो है वो आपको होना शुरू हो जाए। आपकी बॉडी, आपका ब्रेन अब इस चीज़ को जो है वो यूज टू कर ले कि आपने प्रेशर सिचुएशन में किस तरह से जो है वो अपने आप को काम रखना है, कूल रखना है, ताकि आपको ये स्ट्रेस ना हो और ये ऐसी कोई प्रॉब्लम, एंग्जाइटी ना हो। एंग्जाइटी तब होती है कि आप कोई जब बड़ा काम करने जा रहे होते हैं, आप उसके लिए जितनी मर्जी भी तैयारी भी कर लें,
آپ کو وہ ٹینشن ایک عجیب طرح کی جو ہے وہ فیلنگ رہتی ہے کہ یار کیا ہوگا، کیسے ہوگا، میں کیا کر سکوں گا، جتنا میں نے اپنے آپ کو تیار کیا ہے اس کے لیے میں نے پریکٹس کی ہے، چاہے آپ کا پیپر ہو، کوئی بڑا پروجیکٹ ہو، کوئی بڑی ڈیل آپ سائن کرنے جا رہے ہو، کچھ بھی ہو، آپ کی پروفیشنل لائف ہو یا آپ کی جو ہے وہ اسٹوڈنٹ لائف ہو، کچھ بھی ہو، تو اس طرح کے چیلنجز، اس طرح کی سچویشنز ہم گزرتے ہیں. تو اس چیز کو جو ہے وہ کوپ کرنے کے لیے بہتر یہی ہے کہ ہم پہلے تو اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے اور اپنا بیسٹ اپنا کوشش کریں، اور جو ریزلٹس اللہ تعالیٰ سے ہم مدد مانگیں کہ ہم کس طرح سے کر سکتے ہیں. کوئی بھی ریلیجن ہو، چاہے آپ مسلم ہو، کرسچن ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، کوئی بھی ریلیجن ہو، ہم سب کے جو ہے وہ جس طرح کے جتنے بھی ریلیجن ہیں ان سب میں ایک چیز ہے کلیئرلی کہ جب اپنے آپ کو پریشر سچویشن میں اور اپنے آپ کو کام رکھیں، کول رکھیں، جتنا آپ ریلیکس ہوں گے، اپنے آپ کو ریلیکس کریں گے، تو یہ ٹینشن، ڈپریشن، یہ ہر چیز جو ہے وہ آپ کی دور ہوتی جائے گی. جیسے بینگ اے مسلم ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہم جب پرابلم میں ہوں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا کہ جب آپ تکلیف میں ہوں، پرابلم میں ہوں، تو نماز پڑھیں، نفل پڑھیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی جو ایک نیگیٹو تھنکنگ آپ کی ڈیولپ ہو رہی ہے کسی بھی چیز کو لے کے، کیونکہ ہم آلریڈی اس چیز کو جو ہے وہ ہمارا برین ایکسیپٹ نہیں کر رہا کہ کیونکہ ہم اپنے آپ کو اس طرح سے جو ہے وہ تیار نہیں کرتے، اپنے آپ کی اپنے جو ہمارا پوٹینشیل ہے اس کو ہم کمپلیٹلی جو ہے وہ اس کو انلیش نہیں کرتے، تو اس لیے جو ہے وہ ہم یہ جو ہے وہ سچویشن فیس کرتے ہیں. تو اس چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے ہم سب کو یہ چاہیے کہ ہم نماز پڑھیں، 5 وقت ہی پڑھیں، جتنی بھی ہم ایزیلی پڑھ سکتے ہیں ہمیں پڑھنی چاہیے. کیونکہ جب ہم وضو کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو سب سے آپ خود سے یہ فیل کریں گے آپ کی ساری ٹینشن، سارے ڈپریشن، سٹریس جو بھی تھا، انگزائٹی تھی، وہ سب کچھ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، اور آپ پورے فوکس کے ساتھ، پوری تسلی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا جب مانگیں گے، یا کوئی بھی ریلیجن ہو وہ اپنے ریلیجن کے حساب سے اپنی جو آپ عبادت کرتے ہیں، جب آپ چرچ میں جائیں، چاہے مندر میں جائیں، گردوارے میں جائیں یا مسجد میں جائیں، آپ کو وہاں جا کے آپ کو ایک سکون ملے گا، ایک پیسفل آپ کو انوائرمنٹ ملے گا. تو بہت سے لوگ ان چیزوں سے دور ہوتے ہیں، مذہب سے، اسلام سے، مذہب سے، کوئی بھی آپ کی چیز ہو، تو وہ اس چیز کو فیل نہیں کر پاتا. جب ان کو آپ یہ ریئلائز کروائیں گے تو ان کو بہت زیادہ سکون ملے گا. پیسفل لائف حاصل کرنے کے لیے بہتر ہے کہ اپنے آپ کو آپ تیار کریں ٹف سچویشن کو فیس کرنے کے لیے. جس طرح سے آپ کو پتا ہے کہ جاب اگر آپ کر رہے ہیں تو یا بزنس کر رہے ہیں، آپ کو ایسی سچویشن فیس کرنی پڑتی ہے، چاہے آپ امپلائر ہوں یا امپلائڈ ہوں، آپ کو ان چیزوں کو جو ہے وہ ہینڈل کرنا آنا چاہیے. آپ اپنی جو ہے وہ پرائیویٹ لائف میں، پروفیشنل لائف میں آپ کو ان چیزوں کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ سکون حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ سائیکیٹرسٹ کے پاس جا رہے ہیں، ڈاکٹرز کو کنسلٹ کر رہے ہیں، ریلیکسنٹ کھا رہے ہیں. تو ہم نماز نہیں پڑھتے، کیونکہ ہمیں 5 وقت جو ہے وہ نماز کے لیے بلایا جاتا ہے، آؤ فلاح کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، اور ہم اس طرف توجہ نہیں دیتے، اور ہم ڈاکٹرز کے پاس جا کے جو ہے اپنی پرابلمس کا، اپنے اسٹریس کا، اپنی انگزائٹی کا جو ہے وہ علاج کروانے کے لیے جو ہے وہ ہم ہزاروں لاکھوں جو ہے روپیہ خرچ کرتے ہیں. لیکن ہم اپنے رب کی طرف، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو، ان کی سنتوں پہ عمل کرتے ہوئے اپنے آپ کی، اپنی لائف کو جو ہے وہ چینج کرنے کی کوشش نہیں کرتے. تو ہم سب کو میں یہی ریکویسٹ کروں گا کہ ہم سب کو جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے، تھوڑے سے شروع کریں، اسمال سٹارٹ جو ہے وہ اگر ہم کریں گے تو انشاءاللہ وہ آہستہ آہستہ بڑے جو ہے وہ اس کا آؤٹ کم جو ہے وہ بہت میسو ہوگا انشاءاللہ. اور جب ہم پورا توکل اللہ تعالیٰ کی ذات پہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں اس طرح سے ہماری رہنمائی ہوگی اور اس طرح سے ہماری مدد ہوگی کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہاں سے جو ہے وہ، کس طرح سے جو ہے وہ ہماری مشکلات آسان کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں ہماری رہنمائی کریں گے، ہماری ہیلپ کریں گے.
تو اس بلیف کے ساتھ کہ ہمارا فوکس اور ہمارا بلیف بہت زیادہ اسٹرانگ ہونا چاہیے، اور ہو جاتا ہے اسٹرانگ جب ہم اس چیز کو کوشش بھی کرتے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم انسان 1 قدم بڑھائے گا تو میں 10 قدم جو ہے وہ اس کے پاس اس کے قریب آؤں گا. تو ہمیں یہ قدم اٹھانا چاہیے اب، اور اپنی لائف کو، اپنی جو ہے وہ پوری اس سسٹم کو جو ہے ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہے. اور ہم ان لوگوں کی بھی رہنمائی کریں جو بالکل نا امید ہیں، ڈس اپوائنٹ ہیں، اور بالکل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی وہ کسی چیز پہ جو ہے وہ یقین نہیں ہے، ان کا توکل نہیں ہے. ہمیں ان کو بھی موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے، ان کو بھی صراط مستقیم پہ لانے کی ضرورت ہے، اور ہم خود کو بھی چینج کرنے کی کوشش کریں. اور یہ اسٹریس، ٹینشن، ڈپریشن، میرا نہیں خیال کہ ہم بینگ اے مسلم ہمیں یہ جو ہے وہ شکایت کرنی چاہیے کہ ہمیں اسٹریس ہے، ہمیں جو ہے وہ انگزائٹی ہو رہی ہے، ہمیں یہ اس طرح کے پرابلمس فیس کرنے پڑ رہے ہیں. تو آپ آرام سے چل کریں، لائف کو انجوائے کریں، اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں، اپنا بھی خیال کریں، اور کسی کا حق نہ تلف کریں. حق تلفی اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اپنے حقوق معاف کر دوں گا، لیکن انسانوں کے حقوق معاف نہیں کروں گا. جو ہم انسانوں کے رائٹس وائلیٹ کرتے ہیں، ان کی حق تلفی کرتے ہیں، یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں. اور اگر ہم کوشش کریں تو بہت کچھ چینج ہو سکتا ہے. اسی ہائی نوٹ پہ آپ سے اجازت چاہوں گا. ویڈیو اچھی لگے تو آپ کو پتہ ہے کیا کرنا ہے، لائک کر دیں، کمنٹس کریں، اور سبسکرائب کر دیں چینل کو، اور پلیز شیئر بھی کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ اتنا لمبا گیپ نہ ہے بیچ میں. تو تھینک یو سو مچ. اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.